बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज 24 अप्रैल है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब है। जुमा लगभग खत्म हो चुका है। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस्लामाबाद से इंतहाई गैर मामूली खबर के हवाले से, क्योंकि तमाम अंदाजे गलत निकले हैं। मंजरनामा यकसर तब्दील हो चुका है और इस वक्त एक इंफॉर्मेशन क्राइसिस है। ऐसे खबर रसां इदारे जो कई कई 100 साल से मुस्तनद खबरें देने के लिए मशहूर हैं, वो सहाफ़ी जिनकी क्रेडिबिलिटी दुनिया में मानी जाती है कि ये वो जर्नलिस्ट हैं जो मल्टीपल सोर्स वेरिफिकेशन के बगैर खबरें फाइल नहीं करते, वो तमाम के तमाम बैक वक्त एक दूसरे से मुतसादिम, एक दूसरे से मुतजाद खबरें फाइल कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि ये जानबूझकर किया जा रहा है, क्योंकि इस वक्त सूरत हाल जिस तरह हर गुजरते पल के साथ तब्दील हो रही है और एक डेवलपमेंट एक नई डेवलपमेंट को ट्रिगर कर रही है, इन्फ्लुएंस कर रही है और उसके लिए फायर फाइटिंग और नया रिएक्शन क्रिएट कर रही है, इस वजह से ये इंफॉर्मेशन क्राइसिस पैदा हुआ है। लेकिन इस तमाम वक्त के दौरान एक बात हतमी है कि 40 दिन की जंग के बाद एक मल्टी प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी है जिसके तहत ईरान को डील किया जा रहा है। और उसमें हम ये देख रहे हैं कि अमेरिका ने, इसराइल ने, खलीजी ममालिक ने, टू सम एक्सटेंट पाकिस्तान ने और पूरी दुनिया के मीडिया ने ईरान को बहुत अंडर एस्टिमेट किया है कि ईरान जो है उसके हवाले से ये जो कोशिश चल रही है कि बाजू मरोड़ कर, धमकियाँ देकर, दबाव में लाकर, फौजी इकट्ठे करके, ट्रूप्स का बिल्डअप करके, नए असलहे लाकर, नए एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो हैं वो लाकर, नाकाबंदी करके ईरान को अपनी मर्जी से मुज़ाकरात की मेज़ पर अपने मर्जी की शराइत मनवाने के लिए बिठाया जा सकता है। क्योंकि इस वक्त जो गेम हो रही है और गुज़श्ता 24 घंटों में इसके हवाले से जो इंसिडेंट्स हुए हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं। नेक्स्ट 48 आवर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अभी जब हम बात कर रहे हैं कुछ ही देर में ईरानी वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची का तैयारा नूर खान एयरबेस रावलपिंडी पर लैंडिंग उसकी मुतवक्के है और फिर अमेरिका से कुछ मज़ीद ख़बरें रिपोर्ट हो रही हैं। लेकिन ये जो बिल्डअप है, ये बिल्डअप बड़ा ही दिलचस्प है। ख़बरें आती हैं कि इस्लामाबाद में अगरचे मुज़ाकरात नहीं होने जा रहे, और ये जहन में रखिएगा कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया था अपने ट्रुथ सोशल के ऊपर, फिर वाइट हाउस ने, फिर मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशंस, उन्होंने कहा कि जनाब जुमे के दिन मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। पाकिस्तानी मीडिया के पास भी यही खबर थी कि जुमे के दिन इस्लामाबाद में मुज़ाकरात होंगे। अब क्योंकि जुमा तकरीबन ख़त्म हो चुका है और ऐसा कोई इम्कान नहीं है कि जुमे के दिन डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक जो मुज़ाकरात होने थे, अब तमाम नज़रें इतवार के दिन पर लगी हुई हैं। ये दावे किए जा रहे हैं कि इतवार को इस्लामाबाद में मुज़ाकरात होंगे और वो नतीजा खेज़ हो सकते हैं। लेकिन फॉर्मेट जो है वो थोड़ा सा तब्दील हो गया है और इस फॉर्मेट की कामयाबी के बाद हो सकता है कि अगले स्टेप पर एक नया फॉर्मेट या पुराना फॉर्मेट दोबारा से रिवाइव कर लिया जाए। ख़बरें आती हैं कि अभी रेड जोन सील है, आप मत जाएं रेड जोन में, वर्क फ्रॉम होम, ये सारा कुछ चल रहा है इस्लामाबाद के रिहायशियों के लिए, रावलपिंडी के रिहायशियों के लिए, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में रोज़ाना की बुनियाद पर ट्रैवल करने वालों के लिए नई ट्रैवल एडवाइजरी, कौन सा रास्ता इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन सा नहीं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ इन्फॉर्मेशन की बेसिस पे बता सकता हूँ कि चंद रोज़ पहले जब ये हवा थी कि मुज़ाकरात जो हैं वो बस होने वाले हैं, दूसरा दौर जो है वो पीर के रोज़ होगा, तो पूरे पंजाब से नफरी को बुलाया गया था और उनकी ड्यूटियां एयरपोर्ट से लेकर रेड जोन तक, फिर चकलाला एयरबेस से रेड जोन तक पूरे इस्लामाबाद के दाखिली और ख़ारजी रास्तों के ऊपर उनको तैनात कर दिया गया था। आई कैन कन्फर्म कि गुज़श्ता रात यानी जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात इनमें से बेशतर नफरी जो है उसको वापस भिजवा दिया गया। और उस दौरान फिर ये अच्छा, ऐसा नहीं है कि नाके ख़त्म हो गए हैं, वो साइड बाय साइड जारी हैं। लेकिन बिल्डअप कैसे होता है कि जुमेरात के दिन कुछ खबरें रिपोर्ट होना शुरू होती हैं और अभी मैं आपको बताऊंगा कि जो मंजरनामा है वो कैसे तब्दील हुआ है। सैयद अब्बास इराक़ची उन्होंने आने से पहले बिल्कुल इस्लामाबाद के तरफ रवानगी से पहले एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट ने अब एक ब्रांड न्यू सिनेरियो क्रिएट कर दिया। दूसरी तरफ जो अमेरिकन ऑफिशियल सोर्सेज के हवाले से CNN समेत मल्टीपल मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस दावा कर रही हैं स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर की इस्लामाबाद रवानगी के हवाले से। ये स्टोरी जो है वो अब बड़ी ही तब्दील हुई हुई नज़र आ रही है।
खबरें कल शुरू होती हैं, अचानक से जनाब खबर आती है कि नेतन्याहू जो है वो एक सिक्योरिटी असेसमेंट 1 घंटे के अंदर अंदर करने जा रहे हैं, क्योंकि उनको इंतज़ार है डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से इस अप्रूवल का कि तैयारियां कर लें और दोबारा से हमला जो है वो शुरू करने वाले हैं हम ईरान के ऊपर। और इसके हवाले से चैनल 13 जो है वो ये दावा करता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने अभी एक मीटिंग बुला ली है जेडी वैंस को, मार्को रूबियो को और इंतहाई अहम ओहदेदारों को अपनी एडमिनिस्ट्रेशन में से उनको बुला लिया गया है वाइट हाउस। और ये स्टोरी कोइंसाइड करती है कि तेहरान से रिपोर्ट होता है और मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशंस, मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस इंक्लूडिंग ईरानी मीडिया, खलीजी मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, वो ये रिपोर्ट करता है एंड पीपल ऑन ग्राउंड वो इसको तस्दीक करते हैं, वेरीफाई करते हैं कि तेहरान में कुछ धमाके सुनाई दिए गए और कुछ जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम्स उनको एक्टिवेट कर दिया गया है और पूरा एक माहौल बन जाता है कि शायद ईरान के ऊपर हमला होने वाला है। अब ये खबरें नन अदर देन नूर न्यूज़ एजेंसी, महर न्यूज़ एजेंसी विच आर वेरी वेल कनेक्टेड, वो ईरान में इस चीज़ को रिपोर्ट करना शुरू करते हैं और फिर इंटरनेशनल मीडिया और ख़ास तौर पर इसराइली मीडिया इस हवाले से ये दावा करता है कि मोहम्मद बाकिर कालिबाफ के दरमियान और वो रिज़ाइन कर रहे हैं, वो नेगोशिएशन टीम का हिस्सा नहीं होंगे और जो मसूद पेज़ेश्कियान हैं उनके दरमियान कुछ इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। लेकिन उसके बाद अचानक से ईरानियों को मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर एक साथ बैक टू बैक मैसेजेस मौसूल होते हैं और बैक टू बैक ट्वीट्स जो हैं वो की जाती हैं इन दोनों साहिबान की तरफ से कि इस तमाम लड़ाई वाले मामले में हम सब ईरानी हैं, हम सब इनकलाब इस्लामी के साथ खड़े हैं और कोई यहाँ पर जो है वो राय मुनक़सिम नहीं है। एक यगानगत का, एक यकजहती का पैगाम दिया जाता है। अब जाहिर है कि ये जब आप इन डॉट्स को कनेक्ट करते हैं तो आपको ये समझ आती है कि एक इंफॉर्मेशन क्राइसिस भी क्रिएट करना है, ईरान के ऊपर दबाव बढ़ाना है और ये माहौल बनाना है कि बस अब हमला होने वाला है। और ऐसा नहीं है कि ये नहीं हो सकता। ईरान जो है वो इस हवाले से दे हैव नॉट पुट देयर गार्ड डाउन, वो पूरी भरपूर किस्म की तैयारी में नज़र आते हैं। लेकिन ईरान जो है वो फिर अब इस सारे मामले को काउंटर करना शुरू करता है और वो बयानात देने का सिलसिला शुरू होता है कि ये सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि अमेरिका और इसराइल माफ़ी मांगे कि वो 20 साल से पूरी दुनिया को ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से गुमराह कर रहे हैं, ये बयान आता है। और फिर जो ईरानी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली में, वो एक बाकायदा एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं 5 ममालिक का नाम लेकर। कहा जाता है कि जो अरब रियासतें हैं उनकी सरजमीन के इस्तेमाल पर अक़वाम मुत्तहिदा में हम बाकायदा एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। ईरान ने अमरीकी हमलों में 5 अरब रियासतों की सरजमीन के इस्तेमाल पर अक़वाम मुत्तहिदा में बाकायदा एहतजाज किया। ईरानी टीवी के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के नुमाइंदे अमीर सईद ने कहा कि इन ममालिक की ज़िम्मेदारी है कि अपनी सरजमीन तीसरे मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें। कतर, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब और कुवैत अच्छे हमसायों के उसूलों पर चलें। F-16, F-22, F-35, AWACS और P-8A तैयारों ने ईरान पर हमलों में अरब सरजमीन इस्तेमाल की, बाकायदा वो तफसीलात जारी कर दी। अब जाहिर है कि ये एक तरीके से थ्रेट भी है, क्योंकि बाकायदा ईरान की तरफ से इसी दौरान, इन्हीं 24 घंटों के दौरान एक मरतबा फिर खलीजी ममालिक को ये कहा गया है कि आप हमारे ख़िलाफ़ हमलों के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल ना होने दें। इसका यही मतलब है कि वो ये एक तरीके से इन अदर वर्ड्स ये पैगाम दे रहे हैं इन ममालिक को कि अगर हमारे ऊपर हमलों का सिलसिला दोबारा शुरू हुआ तो रिएक्शन जो है वो आबनाए हुर्मुज़ के करीब अमरीकी बहरी बेड़े जो नाकाबंदी में मसरूफ़ हैं उधर भी आएगा, अमरीकी अड्डों पर भी आएगा और इसराइल में तो आएगा ही आएगा। लेकिन जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर या पुल तबाह होते हैं तो उसके जवाब में हमारे टारगेट्स जो हैं वो भी लॉक हैं। साथ में हम ये देखते हैं कि जो डेवलपमेंट होती है कि जो वैंस और मार्को रूबियो उनको भी इसी दौरान जो है वो बुला लिया गया था कि आप आ जाएं, वाइट हाउस में इमरजेंसी मीटिंग हो रही है। और फिर RT जो है, रशिया टुडे, वो एक वीडियो फुटेज जो है वो जारी करता है और उसमें ये क्लेम किया जाता है कि कुछ रिफ्यूलिंग के ऑपरेशन में इस्तेमाल होने वाले अमरीकी जहाज़ वो अचानक से बड़ी तादाद में पहुंच गए हैं इसराइल, जिसका मतलब ये है कि
اس وقت جو ہے وہ بمبارڈمنٹ کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے، بمباری کا۔ اب ظاہر ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اسرائیل میں میڈیا کے اوپر جتنی پابندیاں ہیں، دی کائنڈ آف گیگز دے آر گوئنگ تھرو، باقاعدہ رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ ان حالات میں کسی بھی شخص کو، ایون جو انٹرنیشنل میڈیا ہے، اس کو کوئی بھی خبر، کوئی بھی فوٹیج اسرائیلی فوج کی اجازت کے بغیر چلانے کی اجازت نہیں ہے۔ وہ نہیں ان سے اجازت لیے بغیر اس کو آن ایئر کر سکتے۔ تو ایسی صورتحال میں ایسی فوٹیجز کا باہر آنا کہ جس میں آپ دکھا رہے ہوں کہ ٹروپس بلڈ اپ ہو رہا ہے، جہاز پہنچ رہے ہیں، ریفیولنگ، اور یہ سارا کچھ باہر آنا، یہ بھی ڈیلیبریٹ لیکس جو ہیں، ان کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایران کے اوپر ایک بھرپور قسم کا دباؤ بنایا جائے۔ لیکن اب ریاکشن جو ہے وہ ایران کی طرف سے بڑا ڈیفرنٹ آتا ہے۔ سید عباس عراقچی کا ٹویٹ، اس کے فوراً بعد دعوے شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ پہلے خبر آتی ہے کہ ٹیلی فونک کنورسیشن ہوئی ہے، سید عباس عراقچی نے فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بات کی ہے، پھر اس کے بعد انہوں نے اسحاق ڈار صاحب سے بات کی ہے، اور ان دونوں صاحبان سے بات کرنے کے بعد یہ رپورٹ ہوتا ہے کہ سید عباس عراقچی ایک مختصر ڈیلیگیشن لے کر اسلام آباد آ رہے ہیں۔ ساتھ ہی وہاں سے انفارمیشن امریکہ سے آنا شروع ہو جاتی ہے کہ جیرڈ کشنر اور سٹیو وٹکاف، تو ایک ڈیفرنٹ لیول آف ٹاکس جو ہیں وہ اسلام آباد میں ہونے جا رہے ہیں، اور اتوار کے دن کے حوالے سے دعویٰ کیا جاتا ہے۔ لیکن عباس عراقچی کہتے ہیں کہ میں پیورلی ایک بائی لیٹرل وزٹ کے اوپر آ رہا ہوں، اور جو معاملات چل رہے ہیں اس میں اپنے ہمسایوں کو، ریجنل ایکٹرز کو اعتماد میں لینے کے لیے میں اسلام آباد آؤں گا، بائی لیٹرل ملاقاتیں ہوں گی، یہاں سے روانہ ہوں گا، میں عمان جاؤں گا، مسقط، وہاں پر ملاقاتیں کروں گا، وہاں سے میں روانہ ہوں گا اور میں جاؤں گا ماسکو، اور ماسکو میں ملاقات کروں گا۔ اس سارے درمیان ہم دیکھتے ہیں کہ جو روسی وزیر خارجہ ہیں سرگئی لاوروف، ان کا بھی اسحاق ڈار سے رابطہ ہوتا ہے، اور ایک لمبی چوڑی پریس ریلیز جو ہے وہ اس کے حوالے سے جاری کی جاتی ہے۔ پھر عباس عراقچی یہ جیسے ہی کلیریفیکیشن دیتے ہیں، اس کے بعد بھی امریکی میڈیا اور آفیشیل امریکن سورسز فرام کریڈیبل نیوز آرگنائزیشن یہ رپورٹ کرتے ہیں، ان کو کوٹ کرتے ہوئے رپورٹ ہوتا ہے کہ نہیں، جیرڈ کشنر اور سٹیو وٹکاف بھی آ رہے ہیں۔ اب یا تو وہ بھی ایک بائی لیٹرل میٹنگ کے لیے آ رہے ہیں پاکستان، لیکن یہ جو پورا ماحول بنایا گیا تھا پاکستان میں، انٹرنیشنل میڈیا میں، کہ ایرانی جو ہیں ان کے پاس اسلحہ ختم ہو گیا، ان کے دانے مک گئے ہیں، اور وہ منتیں ترلے کر رہے ہیں، تو ایران منتیں اور ترلے کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اور میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ دیکھیں، ایران جو ہے اس کی بحری ناکہ بندی 7-8 دن ہوئے ہیں، 10 دن ہوئے ہیں یا 12 دن ہوئے ہیں، اتنا ہی وقت ہوا ہے کہ ایران کی بحری ناکہ بندی اسلام آباد میں جو فرسٹ راؤنڈ آف ٹاکس فلاپ ہوا، اس کے فوراً بعد بحری ناکہ بندی اناؤنس کر دی گئی تھی، کو 1.5 سے 2 دن لگا اس کو انفورس کرنے میں۔ ابھی یہ 7-8 دن، 9 دن یا 10 دن جو ہے اس کی ناکہ بندی، ایران نے 47 سال تک معاشی ناکہ بندی پوری دنیا کی طرف سے برداشت کی، امریکہ کی طرف سے برداشت کیا، تو اب 7 یا 8 دن کی بحری ناکہ بندی سے کیا وہ گھبرا کر، جب ان کو یہ نظر آ رہا ہو کہ ان کی جو 47 سال کی سفرنگز ہیں وہ 147 سال کی سفرنگز میں کنورٹ ہو سکتی ہیں اگر وہ مذاکرات کی میز پر بیٹھ کر وہ سب کچھ مان لیں جو امریکہ کو سوٹ کرتا ہے۔ اب کچھ خبر رساں ادارے جو ہیں وہ عباس عراقچی کے حوالے سے یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں معاوضہ چاہیے، لیکن معاوضہ ہمیں صرف یہ تباہی نہیں، بلکہ 47 سال میں ہمارا جو پیسہ رکھا گیا، ہمارے اثاثے، وہ سود سمیت واپس چاہیے۔ اب کچھ آرگنائزیشنز نے اور کچھ ٹویٹر اکاؤنٹس نے یہاں تک دعویٰ کیا کہ ہی از ٹاکنگ اباؤٹ $11 ٹریلین، 11,000 ارب ڈالر جو ہیں اس کی بات کریں۔ اب پاکستانی میڈیا میں کیا رپورٹ ہو رہا ہے؟ انصار عباسی صاحب نے ایک رپورٹ کی، اور ظاہر ہے کہ کنیکٹڈ تو ہیں عباسی صاحب، ان کا اپنا ایک اینگل اور سب کچھ باوجود اس کے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کی تاریخ طے ہونے کا انتظار ہو رہا ہے، پاکستان کی کوششیں بدستور جاری ہیں۔ لیکن وہ پھر انٹرسٹنگ جو ہے وہ اس میں چیزیں بتاتے ہیں اس خبر میں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان متوقع دوسرے دور کے مذاکرات کے حوالے سے آگاہ ایک ذریعے کا کہنا تھا کہ مذاکرات کے حوالے سے غیر یقینی صورتحال برقرار ہے، کیونکہ اب تک کسی تاریخ کی تصدیق ہوئی ہے اور نہ تہران نے کوئی جواب دیا۔ جب یہ پوچھا گیا کہ آیا مذاکراتی دور کے بارے میں کوئی پیش رفت یا اشارہ سامنے آیا ہے، تو ذریعے نے کہا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ جواب سفارتی حلقوں میں محتاط ماحول کی عکاسی کرتا ہے۔ دونوں فریقین کی جانب سے مذاکرات کے دوسرے دور کے لیے رضامندی کے انتظار کے باوجود اسلام آباد میں محتاط انداز سے پر امیدی کا تاثر برقرار ہے۔ مذاکرات سے متعلق امیدوں کے بارے میں سوال کے جواب میں ذریعے نے اسلامی تعلیمات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ
اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور اس یقین کا اظہار کیا کہ مثبت پیش رفت سامنے آئے گی۔ سہولت کار کا کردار ادا کرنے والا ملک پاکستان دونوں فریقین کو اسلام آباد میں مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق اسلام آباد، واشنگٹن اور تہران دونوں کے ساتھ فعال رابطے میں ہے تاکہ کشیدگی کو کم کیا جا سکے اور پائیدار امن کو یقینی بنانے کے لیے مذاکرات کی حوصلہ افزائی وغیرہ وغیرہ، یہ انہوں نے اس حوالے سے رپورٹ کیا۔ لیکن ساتھ میں اب یہ رپورٹ ہوتا ہے کہ امریکہ نے آبنائے ہرمز میں ایران کی صلاحیتوں کو نشانہ بنانے کے لیے نئی منصوبہ بندی شروع کر دی ہے، اور پھر یہ رپورٹ ہو جاتا ہے کہ جو جرمن چانسلر ہیں فریڈرک مرز، انہوں نے کہا ہے کہ اگر مذاکرات میں پیش رفت ہوتی ہے تو ایران کے اوپر پابندیوں میں نرمی کے اوپر سوچا جا سکتا ہے اور اس کے حوالے سے کچھ مثبت کیا جا سکتا ہے۔ یہی وائبز یورپین یونین کی طرف سے بھی آتی ہیں کہ ایران کے اوپر جناب کوئی تعمیر و ترقی کے، پراسپیرٹی کے جو ہیں وہ دروازے کھول دیے جائیں گے۔ یہ خبریں باقاعدہ رپورٹ ہونا شروع ہوتی ہیں، لیکن ایک بات جو اس وقت ایران نے جس محتاط انداز میں سفارت کاری کی ہے، اس نے بہت سارے دنیا میں جو لوگ توقعات لگا کر بیٹھے تھے کہ ایک ملک جس پہ 40 دن بمباری کی گئی ہو، جس کی ٹاپ لیڈرشپ کو اسیسینیٹ کر دیا گیا ہو، اور سو مچ سو کہ فرسٹ ایئر اینڈ سیکنڈ ایئر دونوں کو ہی، اور تمام ممکنہ جانشین جو ان کو نظر آتے تھے مختلف عہدوں پر ہو سکتے تھے، ان کو شہید کر دیا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق تو 159 جہاز جو ہیں وہ ڈبو دیے گئے، فضائیہ ختم کر دی گئی، کمیونیکیشن انفراسٹرکچر تباہ کر دیا، ان کی ایئر فورس تباہ کر دی، ان کے پل، ان کے انرجی انفراسٹرکچر، ان کے ڈی سیلینیشن پلانٹس، ان کے جو ایٹمی بجلی گھر بنے ہوئے ہیں، بشہر کی نیوکلیئر فیسلٹی، اس کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا، ان کی بنکر بسٹر بامز برسائے گئے۔ لیکن اس کے باوجود ایران جو ہے وہ بڑے محتاط انداز میں چل رہا ہے، اور اس نے ایک پیغام بڑا ہی واضح کر دیا ہے کہ ایران اس سارے قضیے میں جلد بازی میں نظر نہیں آتا۔ عباس عراقچی کا اسلام آباد آتے ہوئے یہ کہنا کہ میں صرف بائیلیٹرل میٹنگ کے لیے آ رہا ہوں، اور اس میں کوئی شک نہیں، یہ ہو سکتا ہے کہ خاموشی سے کوئی ملاقات ہو بھی جائے، اور بیک ڈور ٹاکس تو آلریڈی چل رہی ہیں، سب کو معلوم ہے، پاکستان کے تھرو ٹیلی فونک کنورسیشنز دونوں طرف ہو رہی ہیں، پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں، لیکن ایران نے اپنی لکیر کھینچ دی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس میں کس چیز پر راضی نظر آتے ہیں۔ ابھی ہمیں یہ سمجھ آ رہی ہے کہ جو لبنان کا سیز فائر ہے، یہ والا مطالبہ وہ ماننے پر راضی نظر آتے ہیں، کیونکہ ابھی جو خبر آ رہی ہے اس کے مطابق مزید کوئی 2 ہفتے کی ایکسٹینشن جو ہے وہ لبنان میں سیز فائر کے حوالے سے کر دی گئی، اگرچہ اس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں۔ دوسری طرف ایران کا مطالبہ یہ ہے کہ نہیں، جب تک آبنائے ہرمز کے آگے جو ایران کی بحری ناکہ بندی شروع کی گئی ہے، یہ ایکٹ آف وار ہے، یہ سیز فائر معاہدے کی، انڈرسٹینڈنگ کی وائلیشن ہے، جب تک یہ ختم نہیں کیا جاتا ہم مذاکرات کی میز پر نہیں آئیں گے۔ تو ایک بات تو بڑا جو ہے وہ اچھے طریقے سے نظر آ رہی ہے کہ ایران کوئی ہلکی ڈیل نہیں کرے گا، مذاکرات کی میز پر بیٹھے گا، وہ امریکہ کو یہاں سے وار ٹرافی لفٹ نہیں کرنے دے گا، وہ امریکہ کے لیے اس کو ایک انسٹرومنٹ آف سرنڈر بنانے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بھی اس ایکسٹریم پر جا چکے ہیں جہاں وہ نہیں چاہتے کہ جو جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن تھا 2015 کا، اس سے ملتی جلتی کوئی ڈیل جو ہے وہ ہو جائے، جو ان کے لیے ایک بدنامی کا باعث بنے گی کہ اگر آپ نے ایسی ہی ڈیل کرنی تھی تو اس حملے کی، پوری دنیا کو اتنی ٹربل میں ڈالنے کی، 2018 میں اس JCPOA کو ختم کرنے کی آپ کو کیا ضرورت تھی؟ یہ جو اس وقت ساری صورتحال بنی ہے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ایکشنز ہیں، ایران اپنی ریزیلینس کتنی دکھا سکتا ہے، نقصان اس کا بھی ہو رہا ہے۔ کچھ ڈارک شپنگ کے ذریعے اطلاعات ہیں کہ ان کے جہاز کچھ بچا کر پہنچ رہے ہیں انٹرنیشنل واٹرز میں، اور مختلف ڈیسٹینیشنز کی طرف کچھ پکڑے بھی گئے ہیں، کچھ کو واپس بھی موڑ دیا گیا ہے۔ لیکن ایران جو ہے وہ ایک تو کسی ہلکی ڈیل کے کرنے میں جو ہے وہ نظر نہیں آتا، لیکن ہو سکتا ہے ایران کے اوپر جو دباؤ ڈالا گیا ہے، ایران اس کو کب تک سسٹین کر پاتا ہے، دیٹ از ٹو بی سین۔ بٹ ون تھنگ از فار شیور کہ جو بحری ناکہ بندی ہے، اس میں سب سے زیادہ جو دباؤ کچھ وقت کے بعد کریٹ ہوتا دیکھیں گے وہ امریکہ کے سب سے اہم ترین دوست ممالک کی طرف سے ہوگا، خلیجی ممالک جو اس کی کلائنٹ سٹیٹس ہیں ان کی طرف سے، کہ ہم اپنا تیل بھی نہیں ایکسپورٹ کر پا رہے، ہمارے پاس اشیاء خورونوش نہیں آ پا رہی، ہماری اپنی جو ہے وہ اس وقت سروائیول کا مسئلہ بن چکا ہے۔ اس میں کویت شامل ہے، بحرین شامل ہے،
قطر شامل ہے، متحدہ عرب امارات، ٹو سم ایکسٹینٹ سعودی عربیہ، کیونکہ یہ سب پرشین گلف کی بندش اور پھر آگے امریکی جو بحری ناکہ بندی ہے اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں۔ تو اس نے سچویشن کو خطرناک بنا دیا ہے، خطرناک اس وجہ سے کہ دونوں جانب یہ خدشہ موجود ہے کہ ہمارا مذاکرات کی میز پر بیٹھ کر کیا ہوا کوئی بھی فیصلہ ہمیشہ کے لیے اس کو ہماری شکست میں تبدیل کر سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہارڈ لائن پوزیشنز موجود ہیں وچ may be create that point کہ جہاں پر آپ کو یہ لگتا ہے کہ جنگ کے ریزیوم ہونے کا امکان کہیں بڑھ گیا ہے، کیونکہ دونوں طرف کی پوزیشنز 100% سسٹینیبل نہیں ہیں۔ دیز آر دا ڈیٹیلز، ڈیولپنگ سٹوری ہے، نظر رکھیں گے، بات کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔